जब कोई इंसान अल्लामा तबाताबाई को देखता था तो उनका चलना, बात करना ये सब इश्तिहार नहीं है बल्कि खुद हमारी देखी हुई बातें हैं, जैसे तालीमात इस्लामी का मुजस्सम पैकर आ गया हो। अल्लामा जब महफिल में बैठा करते थे कोई बात इजाफी नहीं करते थे, बात सुनते थे, अगर सवाल किया जाता तो जवाब देते थे, लेकिन कभी खुद से बात शुरू नहीं करते थे। इनका चेहरा बहुत हशाश बशाश होता था और देखने वाले मुतासर होते थे। इनकी ज़िंदगी के तमाम पहलू में अखलाकी किरदार सबके मुशाहदे में था। किसी के लिए मुंह बनाया हो बिगाड़ा हो ऐसी बात मुमकिन ही ना थी। एक फाजल तालिब इल्म अस्फहान से इनके लिए एक पैगाम लाया था, शायद कोई ख़त था। खुद अस्फहान वापस जाना चाहता था, रात 2 बजे गाड़ी ने चलना था। सोच रहा था कि इनकी खिदमत में जाए या ना जाए मज़ाहिम भी नहीं हो। बिलाखिर हिम्मत की दरवाज़े पर दस्तक दी। अल्लामा आए और दरवाज़ा खोला। आहिस्ता आहिस्ता बात कर रहे थे। एक गालीचा उठाया और उसे लरसते हाथों से लाए दरवाज़े पर बिछाया। मैंने पूछा आका आप इतनी आहिस्ता आहिस्ता बात क्यों कर रहे हैं? कहने लगे खादिम मश्त मोहम्मद अली सो रहा है, वो जाग ना जाए इसलिए आहिस्ता आहिस्ता बात कर रहे थे। कौन इतना सब्र और हौसला रखता है कि बैठ जाए और अपने एक अदना से शागिर्द का हर बेबुनियाद एतराज सुने। पहले तो उस शख्स का एहतराम मलहूज रखते थे, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं करते थे कि जिससे दूसरे अफराद हंसी उड़ाएं। फिर ये कि बहुत बुर्दबारी से उसके हर सवाल का जवाब देते थे। वो बहसो मुबाहसे में भी इंसाफ की बात करते थे। अजीब मर्द था, बिल्कुल तकब्बुर ना था। ये बात अलामत है इस चीज की कि एक इंसान ऐसा है जिसने खुद पर काबू पाया है और सब्र किया है। जिन्हें जल गुस्सा आता है दरअसल वो कमजोर। अगर कोई दलील के साथ बात करता तो उसे तस्लीम करते थे। मैं अल्लामा तबाताबाई हूँ ऐसी कोई चीज उनमें ना थी। मैंने ये हदीस कशकोश शेख बहाई में देखी है कि अंबिया में से एक ने अल्लाह से मनाजात की, या रब्बी कैफ तरीक अलैक, यानी या रब तुझ तक किस तरह से पहुंचा जा सकता है। कैफ तरीक अलैक वही के जरिए जवाब आया, उत्रुक नफ्सुक ताला अलैह, यानी खुद को छोड़ दो, खुद को छोड़ दो और मेरे पास आ जाओ। हमने जो जुमेरात जुमे का प्रोग्राम तय कर रखा था जब गर्मियों की छुट्टियां होने वाली थी, आखिरी दिन तुलबा ने कहा आका हमें कोई नसीहत करें। जुमेरात का दिन था, अल्लामा खामोश हो गए और गहरी सोच में डूब गए। दूसरे दिन फिर तुलबा ने कहा आका आपने नसीहत करनी थी। कहने लगे खुदा गवाह है मैं नहीं जानता क्या कहूँ। यानी एक फ़ानी इंसान थे, एक ऐसा इंसान जो अपनी खबर नहीं रखता, खुद से बेगाना थे। इनकी ज़ात में अपनी ज़ात नाम की कोई चीज़ नहीं थी, फनाफिल्लाह थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयतुल्लाह उज़्मा आकाए तबाताबाई की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मुख्तसर बात यह है कि मैं 20 साल का जवान हूँ। मेरे ख्याल में वाहिद आप हैं जो शायद मेरे इस सवाल का जवाब दे सकते हैं। मैं जिस माहौल में जिंदगी गुजार रहा हूँ, हवाए नफ्स, उम्मीदों और आरजुओं ने मुझ पर अपना तसल्लुत कायम कर लिया है और मुझे अपना कैदी बना रखा है। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि मुझे फरमाएं ताकि मैं जान सकूं कि मैं कौन से अमाल अंजाम दूं जिससे मैं अपने नफ्स पर मुसल्लत हो जाऊं और खुशबख्ती मुझ पर हुकूमत करे। दरअसल मैं कहना चाहता हूं कि मैं नसीहत नहीं चाहता, क्योंकि दूसरे लोग नासे होने के बहुत दावेदार हैं। मैं अमली तौर पर दस्तूर चाहता हूं। एक और बात कहूंगा, ये राकिम ये ख्याल करता है कि बिल मुशाफा इस सवाल का जवाब नहीं मांग सकता, क्योंकि मुझे शर्म महसूस होती है कि मैं आपका कीमती वक्त ले लूं। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि पिदराना शफकत के साथ जो आप मेरे लिए बेहतर समझते हैं मेरी मदद फरमाएं। अगर आपका जवाब मनफी हो तो मेरी इस नाकिस फिक्र की हंसी ना उड़ाएं और खुफिया तौर पर इस खत को फाड़ दीजिएगा और मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें। शुक्रगुजार रहूंगा।
لہٰذا وہ نہیں چاہتے تھے، کیونکہ جس نے المیزان لکھی ہے اس قدر احادیث کا مطالعہ کیا ہے جس کسی نے بہار کا مطالعہ کیا ہو، کیا اس کے لیے یہ ممکن نہیں کہ وہ ایک حدیث کہہ سکے؟ پھر بھی اتنا اصرار کرنے پر فرمایا، فذکرونی اذکرکم، خدا فرماتا ہے تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا۔ السلام علیکم۔ کامیابی کے لیے اور اس مقصد تک پہنچنے کے خاطر جو آپ نے صفحے کی دوسری طرف لکھا ہے، ضروری ہے کہ ہم ہمت کریں، توبہ کریں اور مراقبہ و محاسبہ شروع کریں۔ اس طرح ہر روز جب صبح نیند سے جاگیں پختہ ارادہ کریں کہ جو بھی کام انجام دیں گے مرضی خدا از آسما کا لحاظ رکھیں گے۔ پھر جب بھی کوئی کام انجام دینا چاہیں گے تو آخرت کے فائدے کو مد نظر رکھیں گے۔ چنانچہ اگر اس میں آخرت کو کوئی فائدہ نظر نہ آتا ہو تو آپ وہ کام انجام ہی نہیں دیں گے، خواہ کچھ بھی ہو، اور اسی طرح رات تک یہ کام جاری رکھیں۔ پھر سونے سے پہلے 4-5 منٹ دن بھر جو کام انجام دیے ہیں اس پر فکر کریں اور ایک ایک کر کے سب پر نظر کریں۔ جو کام خدا کی مرضی کے مطابق انجام پایا ہے شکر ادا کریں، اور جہاں کہیں خلاف ہوا ہے تو فوراً استغفار کریں۔ اس کام کو ہر روز جاری رکھیں۔ یہ طریقہ اگرچہ ابتدا میں مشکل ہے اور نفس کے ذائقے میں تلخ ہے، لیکن نجات اور فلاح کی کلید ہے۔ نیز اگر ہر شب کر سکیں تو سورہ مسبحات یعنی سورہ حدید، حشر، صف، جمعہ اور تغابن کو پڑھیں۔ اگر ایسا نہ کر سکیں تو صرف سورہ حشر کی تلاوت کریں۔ پھر 20 دن کے بعد اپنے کاموں کے متعلق اپنی کیفیت کو بندے کے لیے تحریر کریں۔ استاد علامہ طباطبائی، جب سے ہم ان کی خدمت میں تھے پہلے دن سے انہوں نے فرمایا کہ مراقبہ اور محاسبہ کیا کرو اور آخر عمر تک جاری رکھو۔ بند و اندرز کی برای بنده و جناب عالی و همه دوستان ما و اینا لازمه و باید درش هیچ گونه مسامحه نکرد، عبارت از اینه که خدا را نباید فراموش کرد، این حقیقت را برای همه لازمه که انجام بدن و همیشه در مد نظرشون باشه، در خواب، در بیداری، در همه حال، در هر حالی که فرض بشود این معنا در نظرشون باشه که خدا را نباید فراموش کرد۔ خطہ اور آخر میں علامہ بالکل مبہوت حالت میں رہتے تھے، یعنی کہ خود میں گم سم رہتے تھے، بات بھی نہیں کر سکتے تھے۔ ایک دن ان کے شاگردوں میں سے ایک نے اس حالت میں ان سے سوال کیا کہ آقا، آپ اس حالت میں کیا نصیحت کرتے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ ایک نحیف اور ضعیف آواز میں علامہ نے کہا، المحاسبہ المراقبہ۔ اسی حالت میں جب وہ بات نہیں کر سکتے تھے، صرف 2 کلمے کہے، یعنی کہ مراقبہ و محاسبہ۔ مرند میں آیت اللہ مرندی رحمۃ اللہ علیہ علامہ کے ساتھ پڑھتے تھے، ان کا شمار بزرگان میں سے ہوتا ہے۔ وہ فرماتے تھے کہ ہمارے دور میں کوئی بھی علامہ طباطبائی جیسا نہ تھا، 5-5 گھنٹے کا سجدہ کیا کرتے تھے۔ جب میں نے یہ بات آیت اللہ جوادی سے عرض کی تو انہوں نے فرمایا، یہی وجہ ہے کہ ان کے لیے برکات ہیں۔ میں یہ بات کہوں گا، خدا نہ خواستہ کسی کی توہین نہیں ہے، میں نام نہیں لوں گا، حقیقت یہی ہے جو کہی جانی چاہیے۔ علامہ طباطبائی رضوان اللہ تعالی علیہ کے وجود کی نسبت باقی تمام علماء کے ساتھ ایسی ہی ہے جیسے
المیزان کی نسبت باقی تمام تفاسیر کے ساتھ ہے۔ آپ اس مجمل سے مفصل پڑھ سکتے ہیں۔ واقعاً ایسا ہے، حقیقت میں ایسا ہی ہے۔ مرحوم علامہ طباطبائی روحانیت کے اعتبار سے بہت دلنشین حالات رکھتے تھے، یعنی اگر آپ انہیں نماز کی حالت میں دیکھتے تو حقیقت میں یہ نماز میں محو ہوتے تھے، یعنی ڈوب جاتے تھے۔ مرحوم آقا طباطبائی نے فرمایا تھا، اگر بہشت میں کہیں گے یہاں نماز نہ پڑھیں تو ہم کیا کریں گے، یعنی جناب قاضی کے لیے عبادت میں انتہا کی لذت تھی۔ مرحوم آقا طباطبائی بھی عبادت کو بہت اہمیت دیتے تھے، بالخصوص زیارت اور امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے بارے میں کئی مرتبہ یہ بات ذکر کی ہے کہ علامہ کا قد بڑا نہ تھا، میانہ قد، بلکہ متوسط سے بھی کچھ کم تھا۔ جب اپنے ہاتھ لبوں پر رکھتے تو لبوں میں بھی راشا تھا، اور حقیقت میں پورے عشق کے ساتھ زری کو بوسا دیتے تھے۔ مجھ سے کہتے تھے، میں روزانہ 14 گھنٹے کام کرتا ہوں، سال میں صرف ایک دن تعطیل کرتا ہوں، اور وہ بھی روزے عاشورہ ہے، اور یہ سید الشہداء کی حقیقت کے احترام میں ہے۔ مجالس میں بہت گریا کیا کرتے تھے، بہت ولائی تھے، بہت زیادہ ایک خاص انسان تھے۔ میں نے بعض علماء سے سنا ہے کہ علامہ نے انہیں بتایا تھا، جب خانم زیارت عاشورہ پڑھتی تھیں اور جب وہ سلام کہتی ہیں تو میں جواب سنتا ہوں، حتیٰ کہ انہوں نے کہا تھا کہ جب خانم گھر سے حضرت معصومہ کی طرف عرض و سلام کرتی تھیں میں اس کا جواب سن لیتا ہوں۔ اس پر غور کریں کہ اس کے لیے اس قدر گہرائی چاہیے۔ درحالیہ کہ ہماری والدہ کوئی زاہدہ عورت نہ تھی کہ اہل زہد ہوں، ایک معمولی خاتون تھی، والد بھی تقریباً اسی طرح تھے۔ میں نے کوئی اضافی اعمال نہیں دیکھے سوائے اس کے کہ قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے اور بس پنجگانہ نماز پڑھا کرتے تھے۔ اگر وہ نماز تہجد پڑھتے تھے میں نے نہیں دیکھا۔ جب وہ مجالس اعضا میں شرکت کیا کرتے تھے، شب بیداری کے لیے ہم کبھی حاج میر تقی زرگر کی طرف چلے جایا کرتے تھے، وہ خود عزاداروں کی خدمت کیا کرتے تھے۔ شاید آپ نے سنا ہو، یقین کریں یہ مجلس کسی بہشت سے کم نہ ہوتی تھی۔ شخلر همی مهمان حسین
جب ذاکر منبر پر جاتا، علامہ تبا تبائی اپنے پورے وجود کے ساتھ گریا کرتے۔ وہ گریا کرتے تو سارا بدن لرز رہا ہوتا۔ ائمہ علیہم السلام اور بالخصوص امیر المومنین کے ساتھ عجیب روحانیت اور گہری وابستگی رکھتے تھے۔ زندگی کے آخری ایام، نام و نمود اور ناز و نم وہ عشق جو خدا تعالی کی ذات سے تھا۔ آخری دنوں میں علامہ بے ہوش ہو جایا کرتے تھے، حتیٰ کہ جب کبھی مرجع عظام آیا کرتے تب بھی آنکھیں نہیں کھولتے تھے، لیکن جوں ہی نماز کا اول وقت ہوتا، مثلا ظہر کا وقت، اذان کی آواز سنے بغیر ہوش میں آ جاتے، نماز پڑھتے اور پھر بے ہوش ہو جاتے۔ نہیں معلوم، بعید ہے، حقیقت یہ ہے کہ علامہ طباطبائی کا حافظہ بہت زیادہ اچھا نہ تھا، فکری گہرائی بہت زیادہ تھی، عمیق اندیش تھے۔ جی ہاں، یہ بات مشہور ہے کہ یہ چیز حافظے کو کم کر دیتی ہے، لیکن حاصل شدہ روحانی چیزوں میں کمی نہیں آتی۔ ایک بات یہ بھی ہے کہ ہم دیکھتے تھے کہ علمی مطالب میں بہت گہرائی تک جاتے تھے، لیکن حافظے کے اعتبار سے کمزور تھے،
کمزور حافظے اور راشے جوک کے افسوس ہے کہ نجف سے ہی ان کے دامنگیر ہو گیا تھا اور سن رسیدگی علامہ 80 سال کے تھے جب دنیا سے چلے گئے، اس کے باوجود مطالب میں گہرے تھے۔ وہ جانتے تھے، ہر بات سے آگاہ تھے کہ کب وفات پائیں گے، کہاں دفن ہوں گے۔ یہ اولیاء خدا ایسے ہیں کہ پہلے سے ہی کچھ چیزوں کو جاننے لگتے ہیں لیکن کہتے نہیں اور کسی سے ذکر نہیں کرتے، آخر وقت جب انقطع ہو رہا ہوتا ہے۔ بالآخر دنیا اور مادیت سے انقطع ہے لیکن یہ زیادہ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ علامہ کے آخری ایام کا جس طرح ذکر کیا جاتا ہے، بعض لوگ غلط فہمی کا شکار بھی ہو گئے ہیں۔ زندگی کے آخری ایام میں علامہ بہت پر جس کی ایسی حالت ہو اور خود بھی ساری زندگی ایک ہی لفظ کے پیچھے رہے ہوں اور وہی ایک لفظ بعنوان وصیت کہہ رہے ہیں، وہی عالم بتاتے ہیں کہ پھر انہوں نے پانی مانگا۔ یہ بات بہت دلچسپ ہے، انہوں نے پانی مانگا اور میں نے انہیں پانی لا کر پیش کیا، انہوں نے گلاس اپنے ہاتھوں سے پکڑا، میں نے دیکھا کہ گلاس پکڑا ہوا ہے لیکن پانی نہیں پی رہے۔ میں نے خیال کیا کہ آقا متوجہ نہیں ہے کہ میں پانی لایا ہوں، میں نے کہا آقا پانی لایا ہوں آپ پی لیں۔ فرمایا میں جانتا ہوں، مجھے معلوم ہے۔ ایک جگہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، علامہ بھی وہاں موجود تھے۔ جنہوں نے یہ بات نقل کی ہے وہ حوزہ کے بڑے اساتذہ میں سے ہیں اور بڑے علماء بھی ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں نے علامہ کی طرف نگاہ کی اور میرے آنسو بہ نکلے۔ ہم نے پوچھا کیوں؟ کہا میں سوچ رہا ہوں زمین اس بازمت مرد کی سنگینی کو کس طرح برداشت کر رہی ہے۔ آج تک آزاد فکر علامہ طباطبائی سے زیادہ میں نے زندگی میں نہیں دیکھا۔ لوگوں کے اور اپنے درمیان کسی بھی قسم کے فرق کے قائل نہ تھے۔ لا الہ۔ مجھے آج تک یہ بات اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے کبھی بھی انہیں نیا لباس پہنے ہوئے نہیں دیکھا۔ اگر آپ کبھی انہیں نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے تو وہ نماز میں محو ہوا کرتے تھے۔
ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم انہیں ان کے اجداد و طاہرین کے ساتھ محشور فرمائے اور مرحوم کو